نے 400 ریال مانگ رہا ہے یہ دونوں کا، یہ تقریباً پاکستانی تقریباً 30,000 روپیہ۔ جی السلام علیکم، تو آج ہے جمعہ تو یہ بازار میں آئے ہیں۔ آج یہ طوطے بڑے پیارے لو برڈز، اس کے اندر ایک بلو والا بہت ہی پیارا ہے، تو یہ ایک جوڑے، ایک اس میں بلو ہے اور ایک اس میں گولڈن ہے، یہ جو گولڈن ہے یہ والا، تو یہ بہت ہی پیارا، یہ الگ ایک جوڑا ہے، تو یہ والا پورا گولڈن ہے، دیکھیں یہ کتنا پیارا ہے، یہ والا بلو والا سر اس کا پورا ہی وائٹ ہے۔ عربی میں اس کو روز کہتے ہیں، روز روز برد ہاضا ہاضا یہ والا بہت ہی پیارا جوڑا، یہ والا مجھے بہت ہی پسند ہے، لو برڈ ہے یہ والے، اس کا کتنے 400 ریال مانگ رہا ہے یہ دونوں کا، یہ تقریباً پاکستانی تقریباً 30,000 روپیہ۔ ابھی مجھے نہیں پتا پاکستان کیا ریٹ ہے، اگر کسی کو پتا ہے تو کمنٹ کر کے ضرور بتائیں۔ ہاں بھائی میرا کہ نہیں تھا پاکستان کو آئیڈیا کیڑا ہے، 400 ریال آندے پہ، 400 ریال 300 روپیہ صحیح ویسے ریٹ میں۔ یہ 3 جوڑے آئے تھے بس آج بازار میں، تو بہت ہی پیارے لگے مجھے، تو ابھی پاکستان میں نہیں پتہ ان کے کیا ریٹ ہیں، تو ضرور بتائیے گا کمنٹ کر کے۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ کسی نئی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔